think the country requires fresh leadership to take it in this direction. Theresa May آج برطانیہ کی نئی وزیر اعظم بن جائیں گی. طویل عرصے سے برطانیہ کی وزیر داخلہ کے طور پر فرائض انجام دینے والی تھریزا مے کو ڈیوڈ کیمرون نے اپنا جانشین مقرر کیا تھا. کنزرویٹو پارٹی میں وزارت عظمیٰ کے دیگر امیدواروں کے مقابلے میں تھریزا مے کو اکثریت کی حمایت بھی مل گئی. گزشتہ ماہ برطانوی عوام نے ریفرنڈم میں یورپی یونین سے علیحدگی کا فیصلہ دیا تو علیحدگی کے مخالف وزیر اعظم ڈیوڈ کیمرون نے استعفے کا اعلان کر دیا تھا. I think the country requires fresh leadership to take it in this direction. یکم اکتوبر 1956 کو پیدا ہونے والی تھریزا مے نے 1997 میں پہلی بار میڈن ہیڈ کے حلقے سے رکن پارلیمنٹ کا انتخاب جیتا. 2002 میں کنزرویٹو پارٹی کی پہلی خاتون چیئر پرسن بنی. 2010 میں تھریزا مے نے وزیر داخلہ کا منصب سنبھالا. تھریزا مے اکتوبر 2010، نومبر 2011 اور پھر موجودہ دور حکومت میں بھی پاکستان کے سرکاری دورے کر چکی ہیں. مے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاکستان کی قربانیوں کو خراج تحسین بھی پیش کرتی رہی ہیں. بریکنگ نیوز آپ کو دیں گے. ڈی جی آئی ایس پی آر آصم سلیم باجوہ کی جانب سے یہ ٹویٹ کی گئی ہے کہ اے پی ایس حملے کا ماسٹر مائنڈ عمر نارے ہلاک ہو گیا ہے. آپ کو ایک بار پھر بتاتے ہیں کہ افغانستان میں یہ ڈرون حملہ کیا گیا جس کے نتیجے میں عمر نارے ہلاک ہو گیا ہے. اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے ایک ٹویٹ میں بتایا ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر آصم سلیم باجوہ کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے جس میں ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ افغانستان میں ڈرون حملے میں اے پی ایس حملے کا ماسٹر مائنڈ عمر نارے مارا گیا ہے. آپ کو آگاہ کریں کہ اے پی ایس حملے کا ماسٹر مائنڈ عمر نارے مارا گیا ہے. مزید جانیں گے ہمارے نمائندے لائق الرحمان ہمارے ساتھ موجود ہے. جی لائق آگاہ کیجیے گا.